अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, खैरियत से? जहाँ रहिए खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। आज जुम्मतुल मुबारक का ख़ास दिन है, ख़ास मौका है। साथ ही हम जो है वो स्पेशल प्रोग्राम कर रहे हैं 13 रजब के हवाले से, मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत के हवाले से, बल्कि जश्न विलादत के हवाले से। और आज का प्रोग्राम बहुत ही ख़ास है, बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि हम हज़रत अली की तमाम वो बातें, तमाम वो अक़वाल, वो चीज़ें जो उन्होंने हमें दी हैं, शेर खुदा का जिन्हें लक़ब दिया गया, अल्लाह ने जिनसे मोहब्बत की, ख़ुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको अपना भाई, अपना बेटा और जिनके वो दामाद हैं, पंचतन पाक के सदके, जिनके घराने से जो है वो हम मांग कर खाते हैं, वहाँ का सदका खाते हैं। तो आज हम जिक्र कर रहे हैं बहुत बड़ी हस्ती का, और मौला अली का। मौला कहते हैं मददगार को। सिर्फ ये स्पेसिफिक किसी एक जो है वो फ़रके की बात नहीं है, बल्कि सब ही हज़रत अली को जो है वो मौला अली अलैहिस्सलाम कह के जो है वो पुकारते हैं, और वो हमारे मददगार हैं। ज़ाहिर है कि या अली मदद का नारा भी लगाया जाता है। जब या अल्लाह मदद कह सकते हैं, या रसूलुल्लाह मदद कहा जा सकता है, तो या अली मदद भी कहा जा सकता है, क्योंकि उन्हें शेर खुदा का लक़ब दिया गया है। और हम उन्हीं से मदद मांगते हैं जो अल्लाह के शेर हैं। तो आज का प्रोग्राम आगाज़ करते हैं, और ख़ूबसूरत तरीके से ज़ाहिर है कि इस पे बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में हमारे गेस्ट ने भी हमें ज्वाइन किया है। आज बहुत ही ख़ास बात होने वाली है। साथ ही हम यहाँ पर मनक़बत भी आपको जो है वो सुनवाएंगे। प्रोग्राम के एंड में इंशाल्लाह जो है वो मौला अली सलाम के हवाले से जो है वो कलाम भी पेश किया जाएगा। लेकिन अभी हम जो है वो स्टार्ट करते हैं तारीख़ से, कि हज़रत अली की पैदाइश से लेकर और उनकी वफ़ात तक के मामलात, हालात, और जिस तरह उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के लिए जो है वो इस्लाम के झंडे को सर बुलंद रखा, और कभी एज अ मुस्लिम जो है वो उन्होंने किसी मुसलमान को जो है वो कहीं पर भी हारने नहीं दिया, हमेशा जो है वो उनके हौसले बुलंद रखे। तो हमारे साथ हैं प्रोफेसर डॉक्टर अहमद ताहिर साहब, उनसे बात करते हैं, और उन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। प्रोफेसर साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आप सुनाइए। ठीक है जी, मैं अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक खैरियत से। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आज बहुत बड़ा दिन, बहुत बड़ी बात, जुम्मतुल मुबारक का ख़ास मौका, फिर 13 रजब के हवाले से जो है हमारा स्पेशल प्रोग्राम मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत के हवाले से। तो मैं चाहूँगी कि आगाज़ जो है वो करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। मौज़ूद नाज़रीन किराम, आप सबको यौम विलादत मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम मुबारक हो। खैर मुबारक। ये अजीम शख्सियात का जिक्र करना, ये अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत है। बिल्कुल, बेशक। कुरान पाक के अंदर अल्लाह जल्ला व अला ने मुख्तलिफ मुकामात पर अंबियाए कराम के तज़किरे किए हैं, और ख़ास तौर पर बनी इसराइल के जो अंबियाए कराम हैं उनकी विलादत तक का जिक्र किया है जी। और हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम हो, हज़रत ख़ज़िर अलैहिस्सलाम हो, इनका गालिबन शुमार अंबिया में नहीं होता, मगर फिर भी अल्लाह जल्ला व अला ने उनका नाम लिया है। तो पहली बात तो ये है कि ऐसे जो हमारे नामवर खुलाफाए राशिदीन हों, आइम्माए किराम हों, सहाबाए किराम हों, उनकी सीरतों के ज़िक्र, उनके किरदार पर मबनी प्रोग्राम होते रहने चाहिए। बिल्कुल होते हैं, क्योंकि वो कौमें मिट जाती हैं जो अपने हीरोज़ को भुला देती हैं। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। वो कौमें जिंदा रहती हैं जो अपनी माजी को पढ़कर अपना हाल संवारती हैं और अपने मुस्तकबिल में आने वाले नौजवान नस्लों की तरबियत करती हैं। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। तो अब कुरान पाक अल्लाह का कलाम है, बेशक। यहाँ उसने हमें इबादत करने के और अखलाक के हसना के तज़किरे किए और ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीके बतलाए। तो वहाँ अल्लाह जल्ला वाला ने मुख्तलिफ मुकामात पर तारीखी बातें बताई हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। कौमों के जिक्र किए हैं, वो कौमें जो बर्बाद होगी, ख़त्म होंगी, मगर फिर भी कहीं कहीं उनका जिक्र है, ताकि जब हम कुरान का मुताला करते हैं तो वहाँ अल्लाह की वहदानियत का जिक्र, तौहीद और रिसालत का जिक्र, आखिरत का जिक्र, अकायद का जिक्र, अखलाकात का, इबादात का, वही तारीख़ इंसानी में छुपे हुए जो वाक़यात हैं उनका भी अल्लाह तबारक व तआला जो है वो जिक्र करता है। बिल्कुल। तो हज़रत मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम जो कि
खानवादा रसूल के अजीम चश्मो चराग हैं, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन जो अफराद आपके साथी बने उनमें आपका शुमार किया जाता है। बल्कि मैं यहाँ से आगाज करना चाहता हूँ कि हज़रत मौलाए कायनात हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक ख़ास निस्बत हासिल है जो बाकी सहाबा कराम को हासिल नहीं है जी, कि आप वो शख्सियत हैं जिनकी परवरिश खुद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बिल्कुल, बेशक, कोई शक नहीं। क्योंकि अभी आपकी उम्र कम थी, बच्चे थे कि आपके वालिद गिरामी का साया उठ गया। ऐसा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके चचा हजरत अबू तालिब ने पाला, परवरिश की, फिर अल्लाह ने वक्त दिया, टाइम दिया कि वही काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किया, उनकी तरबियत की। यानी आप यूं समझिए कि ये गोदे मुस्तफा में पले हैं। सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी शान। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में पले हैं। सुभान अल्लाह। जैसे एक बाप है जो चचा होता है, जो बड़ा होता है, बच्चे बेटे की तरबियत करता है। रिश्ते में तो आपकी कजन है, आपके भाई हैं, चचाजाद भाई हैं, मगर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इस तरह शफकत से पाला है कि हर रिश्ता आपसे मंसूब है, हो सकता है, हर रिश्ता। बेशक बेशक। तो ये जो एक खास निस्बत और तरबियती नुक्ता नजर से जो है आपको मौका मुयस्सर आया, तो ये किसी और सहाबी के नसीब में नहीं आता। बिल्कुल सही। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ये भी शरफ हासिल मिला है कि आपकी तो विलादत ही सहने काबा में हुई है। सुभान अल्लाह। आपकी वालिदा माजिदा हजरत फातिमा बिनते असद के बारे में आता है कि आप तवाफ करने के लिए सहने काबा में हैं और तवाफ करते हुए वक्त विलादत आ जाता है और आप दरवाजा खोल के अंदर जाती हैं और वो विलादत होती है। ऐसा बच्चा, तो ऐसा बच्चा दुनिया की तारीख में वो बच्चा ये एक यूनिक एग्जाम्पल है, कभी नहीं ऐसा होगा, ऐसा न पहले हुआ ना होगा। बिल्कुल। तो ये वो एक शरफ अल्लाह तबारक व तआला ने वो अता फरमाया कि जैसे खवातीन को मौका तो होता है, एक वक्त आता है विलादत का, आसार होते हैं, तो ये भी पता चला कि आपकी वालिदा भी कितनी सालिहा हैं, पाकबाज खातून हैं कि मतलब उस खास औकात में तो जो है मौला अली अलैहिस्सलाम का जन्म हुआ। ये भी पता चला कि आप रेगुलर और पंक्चुअल थी नमाज पढ़ने में, इबादत करने में, और आप तवाफ कर रही हैं। तो ये भी अल्लाह तबारक तआला ने आपको एक खास शर्फ अता फरमाया। कहते हैं ना, नेक माँ बाप की नेक औलाद होती है। ये तो दुनिया वालों के लिए जो है वो बातें चलती आ रही हैं, लेकिन हमें तारीख बताती है, हमारा इस्लाम बताता है कि जिनके बेहतरीन तरीन वालिदैन थे, उनके बच्चे जो है वो वली अल्लाह बने, औलिया अल्लाह बने, नबी बने, और इतने बड़े बड़े जो है वो उनको रुतबे दिए गए, और फिर मौला अली अलैहिस्सलाम बने। ये दो चीजें होती हैं। एक तो है कि इल्म, तालीम, वो इंसान कसब करता है, वो इंसान एफर्ट करता है, हासिल कर, जितनी वो हासिल कर ले, जितनी सलाहियत है, सकत है। लेकिन एक होती है तरबियत, बिल्कुल सही, वो एक माहौल से हासिल होती है, बिल्कुल, वो इन्वायरमेंट से हासिल होती है। तरबियत का वो प्रोसेस जो माँ की कोख से शुरू हो जाता है, माँ जो सोच रही है, जो कर रही है, जो जिसने पढ़ना ही कुरान है, जिन्होंने जिक्र ही अल्लाह और उसके रसूल का करना है, तो उनके बच्चे जो हैं वो इतने बड़ी जो है वो हस्तियां नहीं पैदा होंगी तो और कौन होंगे फिर। नहीं, आप देखिए कि आपको वो शर्फ कि सहने काबा में विलादत तारीख है इंसान में किसी और को नहीं। नंबर 2, जामे तिर्मिज़ी की रिवायत है कि हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उम्र मुबारक 40 साल हुई तो आप गारे हिरा तशरीफ ले जाते थे, और जब बेसते नबुवत का वक्त आया और हज़रत जिब्रील अमीन आए और सूरह अल्लाह की पहली 5 आयात लेकर आए, तो उस वक्त मंडे का दिन था, पीर का दिन, यौमुल इस्नैन के लफ्ज आते हैं, जामे तिर्मिज़ी की रिवायत है। ठीक। तो रावी कहते हैं कि यौमुल इस्नैन, मंडे पीर के दिन फर्स्ट रेविलेशन आई, पहली वही आई। अगले ही दिन यौमुस सुलुसा के लफ्ज आते हैं, यानी मंगल के दिन, ट्यूसडे के दिन, वेरी नेक्स्ट डे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं और उनके पीछे हज़रत मौलाए कायनात भी नमाज अदा फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान यानी आप पहले नमाजी हैं,
پہلے بچے جنہوں نے اسلام قبول کیا، پہلے نمازی اور پہلے بچے جنہوں نے اسلام قبول کیا، بالکل ایسے ہیں. اب آپ تاریخ پڑھیے تو پہلا مرد نوجوان جس نے اسلام قبول کیا ہی واز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور خواتین میں سب سے پہلے اسلام لانے والی آپ کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں. اور غلاموں میں حضرت بلال اور اس میں بچوں میں سب سے پہلے حضرت مولا کائنات علیہ السلام. بالکل. تو یہ وہ شرف ہے. پھر تاریخ میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب وحی کا سلسلہ شروع ہو گیا تو آیت مبارکہ نازل ہوئی کہ اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قم فانذر وعشیرتک الاقربین. فرمایا اے پیارے نبی اٹھیے اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو بلا کر انہیں اسلام کی دعوت دو. صحیح. تو اب جسے میں نے کہا نا پہلے نمازی آپ، بچوں میں ایمان لانے والے پہلے آپ، تو دعوت اسلام کے پہلے دائی آپ ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آج جو بہت سے لوگ سکولر ہیں، کتابیں لے کر پریچ کر رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں. دے آر a lot of preachers. like the first preacher of the Islamic history he was علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ میں اے علی ادھر آؤ، یہ ہمارے جو ریلیٹیوز ہیں جو قریشی خاندان کے محلے میں جاؤ اور ہر ایک کو دعوت دے کے آؤ کہ حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج خطاب کرنے جا رہے ہیں اور سب کوہ صفا پہ اکٹھے ہو جائیں. سبحان اللہ. صفا کے جو پہاڑ کے میدان میں اکٹھے ہو جائیں. تو حضرت علی بچے ہیں 7-8 سال کے اور جا رہے ہیں ہر ایک گھر میں جو ہے وہ دعوت دینے جا رہے ہیں اور وہ پورا واقعہ آتا ہے. تو دیکھیے تربیت تھی ایسی ہو کہ خود آقائے دو جہاں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے پرورش ہو. تو وہ مولا علی علیہ السلام ہی ہو سکتے ہیں، وہ شیر خدا ہی ہو سکتے ہیں جن کو شیر خدا کا لقب دیا گیا. یہ تو چھوٹی بات نہیں ہے. ہمارے پاس تو وہ الفاظ نہیں کہ ہم ان ہستیوں کا ذکر کر سکیں. ہماری زبان تو اس قابل نہیں کہ ہم وہ الفاظوں کا خزانہ لا کر جو ہے ان بڑی ہستیوں کے ذکر میں جو ہے وہ الفاظ اکٹھے کر سکیں. یہ تو ہم خاکسار ہیں، گناہ گار ہیں، اللہ کی رحمت کے طلبگار ہیں کہ ہمارا یہ چھوٹا سا پروگرام ایک چھوٹی سی نیکی جو ہم اپنی خوشی کے لیے اور پورے عالم اسلام کی خوشی کے لیے کر رہے ہیں کہ ہم مولا علی علیہ السلام کا جشن ولادت جو ہے وہ اس پروگرام کے تھرو منا رہے ہیں. تو ہمیں یہ خوشی ہے کہ ہم ان کی بات کر رہے ہیں، بس ان کی بات کرنے والوں میں اللہ ہمیں شمار کر لے. تو یہ ہماری جو ہے وہ دلی خواہش ہے اور ہمیشہ میں ایسے پروگرام اسی خواہش اور اسی دل کے ساتھ کرتی ہوں کہ اللہ بس اپنی بارگاہ میں جو ہے اس کو قبول کر لے، کیونکہ یہ بھی نیکی ہے ہماری پوری ٹیم کے لیے، ہمارے لیے، کوہ نور ٹیلی ویژن کے لیے. ہمیشہ ہم ایسے پروگرامز جمعۃ المبارک کو جو ہے وہ کرتے ہیں، لیکن آج کا پروگرام بڑا پروگرام ہے، بہت بڑی ہستی پہ یہ پروگرام ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ اتنی ہی بڑی ہم جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ بچوں میں سب سے پہلے جو ہے وہ حضرت علی علیہ السلام نے جو ہے وہ اسلام قبول کیا، پریچ کیا، لوگوں کو اس طرف لے کر آئے. جب بات آتی ہے کہ آپ کسی کے جو ہے وہ کریکٹر، کسی کے کردار کی بات کرتے ہیں تو وہ مولا علی علیہ السلام کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا، یہ سنا کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جاتے ہوئے انتہائی ادب، احترام اور فاصلہ رکھ کر بات کیا کرتے تھے. تو اس حوالے سے ذرا تھوڑا سا بتائیے گا کہ جن بچوں کی پرورش جو ہے وہ ادب احترام کے لیول پہ ہوتی ہے، ان کا ادب کا مقام کیا ہوتا ہے؟ بے شک جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر پوری زندگی کا مطالعہ کریں تو آپ واقعتاً بچوں کی تربیت خاص طور پر کیا کرتے تھے. بالکل صحیح. اس حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ میں آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں غلام تھا، آپ کے کام کرتا تھا. تو فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبزیوں میں کدو شریف بہت پسند تھا جی. تو آپ اکثر پکاتے، لیکن کہتے ہیں مجھے اس وقت تک نا پسند نہیں تھا. میں نے دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑی رغبت سے کھاتے ہیں اور بڑی اکثر استعمال فرماتے ہیں، تو مجھے بھی ساتھ بٹھا لیا. میں پہلے پسند نہیں کر رہا تھا، لیکن میں نے جب آپ سب کو دیکھا تو میرے دل میں بھی رغبت پیدا ہوئی. تو فرماتے ہیں کہ میں نا کبھی بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہوں، کبھی دائیں ہاتھ سے کھا رہا ہوں، کبھی میں اس طرف سے کھا رہا ہوں، اس طرف سے کھا رہا ہوں. آپ سب ملاحظہ فرما رہے ہیں. آپ نے بڑے پیار، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے جو اور باقی کتابوں میں بھی ہے. آپ نے فرمایا کہ اے یا بنیا، اے میرے پیارے عزیز، لفظ دیکھیے یا بنیا، او مائی ڈیئر سن. بڑے پیار کے ساتھ ٹوکا نہیں. پہلے آپ دیکھ رہے ہیں کھانا کھا چکے تو پیار سے کہا بیٹے جب بھی کھانا کھاتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھاتے ہیں. صحیح. کل بیمینک،
और बेटा राइट हैंड, सिर्फ राइट हैंड से खाते हैं, दाएं हाथ से खाते हैं, और बेटे अपनी प्लेट से, अपनी डिश से, अपनी तरफ से खाते हैं, अपनी तरफ से। कितने तरीके कितने तरीके के साथ आपने। इसी तरह आप जरा देखिए, इस तरह और सहाबा कराम के अहवाल आते हैं, तो हजरत अली मौलाए कायनात तो शुरू से आपके साथ हैं, बचपन से आपके साथ हैं, लड़कपन आपके साथ गुजरा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे ही तो आप दामादे रसूल नहीं बने ना, ऐसे नहीं बन गए। और फिर देखिए कि आपका, मैं तो अभी ये मैं गौर कर रहा था लफ्ज अली पर, हाय हाय, आइन, लाम और या, अली, ये अरबिक वर्ड है, इसका माना ही अलूव से बना है, यानी बुलंदी वाला, बुलंदी, यानी आपका बुलंद और आला, आला, बिल्कुल बुलंद, यानी अल्लाह ने जो आपको अजमत दी, जो रुतबा दिया, जो शान दी, जो मर्तबा दिया, जो इल्म दिया, जो तरबियत दी, जो आपको करैक्टर दिया, जो अखलाक दिए, वो सबसे आला आप, यानी अंबिया कराम के बाद, सुभान अल्लाह, अंबिया कराम के बाद जिन लोगों के अखलाक आली हैं, जिनका करैक्टर आली है, बुलंद है, उनमें हज़रत मौला कायनात सरे फहरिस्त है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसे कहते हैं इसम बा मुसम्मा, इसम बा मुसम्मा, यानी हम नाम तो रख देते हैं ना, कुछ भी नाम रख दे, मारूख का मतलब होता है। मैंने देखा प्रोफेसर साहब, आपकी बात यहाँ टोक रही हूँ कि अली जिनका नाम होता है, उनके औसाफ भी वैसे ही होते हैं, उनके अंदर जो है वो ताकत और गरज, चमक, वैसी ही अली जैसी जो है वो ताकत होती है। मैं अपना जो है वो बड़ा एक सेटअप हमारा जो है वो चल रहा था, मेरे नाम के साथ जो है वो नबीहा खान लगता था, मेरी बड़ी जो है वो उनसियत, बड़ी मोहब्बत थी कि मेरे नाम के साथ अली लगे। मैं बड़ी कोशिश की मेरे नाम के साथ अली लगे, मैंने बड़े लोगों से पूछा, आप जैसे प्रोफेसर, अल्लामा हजरात, ये वो, तो उन्होंने कहा कि बेटा लगा लें, अगर आपकी इतनी मोहब्बत, इतनी उनसियत इस नाम के साथ है तो आप अपने नाम के साथ इसको जोड़ ले। और जब मैंने नबीहा अली खान लिखा तो आप यकीन करें कि काया ऐसे पलटी माशाल्लाह कि मैं समझती हूँ कि आज ये इज्जत, ये शोहरत, ये ताकत, ये बोलना, ये सब कुछ उन्हीं के मरूने मिन्नत है। यही पंचतन पाक का सदका जो हम खा रहे हैं। और अली की बड़ी ताकत है, मैंने आजमा कर देखा है। मैं जब उदास होती हूँ बस या अल्लाह मदद, या रसूलुल्लाह मदद और या अली का नारा लगा के, या अली मदद का जो है वो अपने तमाम मुश्किल में से जो है वो मैं इतनी आसानी से गुजर जाती हूँ। और मैं अपने चाहने वालों को भी, अपने फैंस को भी, अपने जो जानने वाले हैं तमाम लोगों को ये कहती हूँ कि आप भी ऐसा ही किया करें। माशाल्लाह, ये दिल की ताकत है, ये दिल की फीलिंग्स है, मोहब्बत है, ये चाहत है। आज मैंने स्पेशली ये प्रोग्राम करना था तो मैंने काले रंग का जोड़ा जो है वो निकाला कि मौला अली से ब्लैक रंग की जो है वो निस्बत शामिल है, कि वो तलवार, और वो तलवार के जिसमें जो वो रखा करते थे, वो खंजर जिसमें रखा करते थे, फिर वो घोड़ा, और घोड़े के ऊपर भी वो काले रंग की जो पोशाक, और फिर ब्लैक रंग की और गोल्डन कलर की जो पोशाक जो है वो रिवायात में आया है, हमने देखा तो नहीं, लेकिन हम जो है वो इस चीज पर ईमान रखते हैं। और फिर खाना काबा का गिलाफ भी काला। तो ये उनसियत, ये मोहब्बत, ये चीजें वहां से हमें मिली और हमने जो है वो ये अडॉप्ट की। तो मैं समझती हूँ कि ये काला रंग जिस पे हर रंग गालिब आ जाता है, कभी रंग नहीं बदलता, ये रंग पक्के लोगों का है, सच्चे लोगों का है। तो ये उनसियत है। तो अगर ये कोई नाम अपने नाम के साथ अटैच कर ले, लेकिन मोहब्बत के साथ, कि ये हमारी जो है वो उनके साथ एक अटैचमेंट है, एक मोहब्बत है उसके साथ, तो ये ऐसा हो जाता है, इसमें कोई हर्ट्स तो नहीं है। नहीं, बिल्कुल जी, ये हमारा अकीदा है कि जो ऐसे लोग होते हैं ये रूहानी लोग होते हैं। ये अब दुनिया में तो ज़ाहिरन मौजूद नहीं है, अभी उखरवी जिंदगी में है, मगर उनको अल्लाह तबारक ने रूहानी तौर पर इतना तसर्रुफ दे दिया है कि वो मुकाम पर हैं कि आज भी वो अपने मानने वालों को देखते भी हैं, सुनते भी हैं और उनकी मुश्किल कुशाई भी करते हैं। बिल्कुल, मगर ताल्लुक दिली होना चाहिए, दिली होना चाहिए, जुबानी नहीं। भी ताल्लुक हो, कल्बी ताल्लुक होना चाहिए। हाँ। और अकीदत वाला, एहतराम वाला, मोहब्बत वाला होना चाहिए। तो नो डाउट ये अंबिया इकराम की अरवा हों, सहाबा इकराम की हों, औलिया इकराम की हों, आइम्मा इकराम की हों, आइम्मा अहले बैत हों, ये सब अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के चुनीदा लोग हैं। निस्बत की बात हो रही है, तो जब निस्बत की बात होती है तो वो, इससे मैं चाहूंगी कि इससे आगे आप हमें जो है वो ये समझाइए कि जब आपको किसी भी चीज़ से निस्बत होती है और बड़ी हस्तियों के साथ जब आप अपने उनके नाम के साथ जो है निस्बत अटैच करते हैं, जैसे गौस पाक, लोग गौस नाम रखते हैं और उस निस्बत से रखते हैं, फिर अली जो है वो निस्बत से जो है वो रखा जाता है, तो यहाँ पर जो है वो किन किन चीज़ों का एहतराम भी लाजिम है, ये भी ज़रूर बताइएगा। जी बिल्कुल जी, मैंने अर्ज़ किया कि ये वो अजीम शख्सियात हैं
کہ جو اللہ کے برگزیدہ ہیں، جو چنی ہوئی شخصیات ہیں، منتخب شخصیات ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا میں بھی اور آخرت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دیا ہے. بالکل صحیح. اور یہ زندہ ہوتے ہیں، ان کا کردار، ان کا نام سے پردہ کر جاتے ہیں. جو ظاہری زندگی ختم ہو جاتی ہے، اخروی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس دنیا کے مقابلے میں کئی گنا شہرت. آپ دیکھیے 14 صدیاں گزرنے کے باوجود بھی بالکل یہ نام زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا. زندہ رہیں گے کیونکہ ان کو علوت، ان کو بلندی کسی بندے نے نہیں دی. یہ حکومتوں کی وجہ سے نہیں ہوتا، یہ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا امر بن جاتے ہیں. جو اللہ کا امر، اللہ کا حکم، وہ انمٹ ہوتا ہے، وہ ختم نہیں ہو سکتا. تو آج بھی ان کے اقوال کے ساتھ جڑ جاؤ، ان کے فرمودات سے روشنی حاصل کر کے آپ زندگی گزارنا شروع کریں، آپ کی دن اور راتیں روشن ہو جائیں گی. اور آپ ان کے نام سے جڑ جاؤ. جب نام آئے دل میں محبت سے بولیں، پیار سے بولیں، جھک کر بولیں، تو دیکھیے گا آپ جھکیں گے ان کے نام کے سامنے، اللہ آپ کو بلند کر دے گا، دنیا کو جھکا دے گا آپ کے سامنے. چونکہ آپ حضرت مولا کائنات کو دو نسبتوں سے عزت کریں گے. ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد رسول ہے، بھائی اور بھائی ہے، اور صحابی رسول ہیں، اہل بیت میں سے ہیں. اور آیت مباہلہ جب آئی سورہ النساء میں، تو جب عیسائیوں نے چیلنج کیا اور مباہلے کا چیلنج دیا، تو اللہ نے فرمایا تھا اے پیارے پیغمبر کہو تم اپنی عورتیں لے آؤ، ہم اپنی عورتیں لے آتے ہیں، تم اپنے بیٹے لے آؤ، ہم اپنے بیٹے لے آتے ہیں، تم اپنی جانیں لے آؤ، ہم اپنی جانیں لے آتے ہیں. تو فَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بی بی فاطمہ کو لیا، امام حسن کو لیا، امام حسین کو لیا، اور نفس میں سے حضرت مولا کائنات کو لیا تھا. سبحان اللہ. اور آپ نے روایت میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا اللہم ہؤلاء اہلی، اے اللہ اس دنیا میں میری اہل جو ہے، میرے گھر والے، میری اہل بیت، یہ سبحان اللہ، جن کو رسول اللہ اپنا گھر والا کہہ رہے ہوں، جن کو پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو حسین کے بابا ہیں، حسین کے بابا ہیں، جو خاتون جنت کے جو ہے وہ شوہر ہیں، شوہر بے شک، اور جو نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد ہیں، اور جو اللہ کے لیے شیر خدا ہیں، ان کا ذکر ہے آج. کتنی بڑی بات ہے کہ ہم ان کا جشن ولادت جو ہے وہ اسپیشلی جو ہے وہ یہ پروگرام ان کے لیے پیش کر رہے ہیں. تو مولا علی علیہ السلام کے حوالے سے جو یہ روایت موجود ہے کہ وہ ایک ہی کافی تھے، لشکر کی ضرورت نہیں تھی. جہاں جا کر کھڑے ہوتے تھے ایسی دہشت تھی کہ زمین لرزنے لگتی تھی، اور اگلا دشمن جو ہے وہ کانپ اٹھتا تھا کہ یہ کون سی پرسنالٹی ہیں، یہ کون سی شخصیت ہیں. تو ذرا ہمیں کوئی ایسا قصہ جو ہے وہ ضرور سنائیے. بے شک جی، ایک جنگ کا موقع ہے اور ادھر کافر کھڑے ہوئے ہیں اور ادھر مسلمان صف در صف کھڑے ہیں، اور کافروں میں سے ایک اس کا جو سردار ہوتا ہے وہ آگے بڑھتا ہے اور پکارتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کون ہے میرے مقابلے میں آنے والا، کون ہے؟ مرحب جو ہوتا ہے غزوہ احد میں. تو حضرت مولا کائنات کھڑے ہوتے ہیں. آپ نے فرمایا علی آپ بیٹھ جائیں، باقی لوگ بھی ہیں. آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دکھانا چاہتے ہیں کہ ان کا روب کیا ہے، ان کی شجاعت کیا ہے، بہادری کیا ہے. سبحان اللہ. تو باقی سب کھڑے ہیں، مگر دوسری بار پھر اس نے پکارا، پھر آپ کھڑے ہوئے، تیسری بار آپ کھڑے ہوئے. تو آپ نے فرمایا جاؤ علی، اب ٹھیک ہے، اب آپ اس کا چیلنج قبول کریں. تو جب آپ جاتے ہیں تو اس مرب نے کہا کہ اے محمد کوئی بڑا میری عمر کا، میری شجاعت کے برابر، میری پہلوانی جیسا، میری شجاعت والا، میرے کرتب والا آگے بھیجو. تو آپ نے فرمایا پہلے اس کا تو مقابلہ کر لو، بڑے کے بعد بھیجوں گا. پھر آپ تاریخ شاہد ہے کہ آپ نے ایک ہی تلوار کے وار سے اس کے جسم کے 2 ٹکڑے کر دیے. سبحان اللہ. یہ تو ایک جنگ کے احوال ہیں. پھر جنگ بدر کے احوال پڑھ لیجئے، کئی کافروں کے سر آپ نے اپنی ذوالفقار کی تلوار سے جدا کیے ہیں. پھر غزوہ خیبر کا جو ہے وہ واقعہ کس کو نہیں پتا، قلعہ قاموس جو کہ نامور قلعہ تھا، جو یہودیوں کا مرکز تھا، اور 20 دن سے زیادہ گزر چکے تھے کہ وہ تو اب سارے محصور ہو گئے، اندر چھپ کے بیٹھ گئے، ڈر کے بیٹھ گئے، اور کوئی بھی اب دروازے بند ہیں، صحابہ باہر بیٹھے، فوج باہر کھڑی ہے اور وہ اپنے اندر جمع ہیں. اب کون ہے جو اس کو کھولے؟ اور آپ عشاء کی نماز پڑھاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے فرمایا کہ صبح میں یہ علم اسلام اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ کا بھی محبوب ہے اور اس کے محبوب کا بھی محبوب ہے. سبحان اللہ. اور جن کے ہاتھوں سے کل یہ فتح نصیب ہوگی.
अब हर सहाबी ये तमन्ना लेकर, ये आरजू लेकर, ये ख्वाहिश लेकर सो जाता है कि काश मेरा नाम निकल आए, उस खुश नसीब शख्स का नाम मैं बन जाऊं। तो सब सो गए, सुबह फजर की अजान होती है, जमात होती है, दुआ हो जाती है, और सलाम फेरने के बाद दुआ के बाद मेरे आका ने फरमाया ऐन अली, सुभान अल्लाह, अली कहाँ है? सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह। तारीख में आता है कि जो गर्मियों के दिन थे और आपकी आंखों में आशोबे चश्म था, यानी ये जो आंखों में बीमारी होती है, पेन होती है, आपकी यानी आंखें खराब थी। तो सहाबा ने अर्ज किया आका वो पीछे नमाज अदा फरमा रहे हैं और वो बीमार हैं, उनकी आंखें सही नहीं है, आशोबे चश्म है उनको। तो आपने फरमाया कोई बात नहीं, उन्हें आगे बुलवाइए। सहाबा ने आवाज दी, आप बारगाह मुस्तफा में हाजिर हुए सुभान अल्लाह। और आपने पूछा अली क्या बात है? अर्ज किया का आंखें कद से खराब हैं। तो फरमाया कोई बात नहीं, आओ हमें अभी सही कर देते हैं। चूंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने हर तरह की मुश्किलात को हल करने वाला बना के भेजा था। आपने लवाबे दहन सुभान अल्लाह दाएं आंख में लगाई, ऐसी सही हुई कि उस ऐसे लगा जैसे ये बीमारी थी ही नहीं। सुभान अल्लाह। फिर आपने बाएं तरफ लवाबे दहन लगाया तो इस तरह ठीक हो गई, आने वाहिद में 1 सेकंड में ठीक हो गई। तो फिर आपने फरमाया ऐ अली ये झंडा थाम लो, अब ये फाते खैबर का लक़ब तुझे मिलने जा रहा है। सुभान अल्लाह। फिर आप बड़ी शान और शौकत के साथ, जैसे उस दिन ऐसे, अब आप वाकया पढ़ते जाइए, ऐसे लगता है वाकई आप शेर खुदा हैं, फौज आपके पीछे है और आप लीड करते हुए आगे जा रहे हैं। और उस वक्त कहते हैं कि यहूदी खड़ा था, यहूदियों में होते हैं काहिन। काहिन मीन्स जो स्टार्स का इल्म रखते हैं, या जो पामिस्ट होते हैं, और नजूमी टाइप के। सही। और उसने कहा कि अंत अली, आप अली हो? हाँ जी। अच्छा आप जा रहे हैं इसको फतह करने के लिए? कहा जी मैं जा रहा हूं। तो रवायात में आता है, उसने कहा अपना हाथ तो दिखाना जरा। आपने हाथ दिखाया, वो अपने इल्म के मुताबिक कहने लगा कि नहीं वो फतह वाली लकीर तुम्हारी हाथ में नहीं है, तुम्हारी हथेली में वो फतह वाली लाइन नहीं है, वो खत नहीं है, खते फतह। आपने अच्छा कौन सी लाइन नहीं है? तो आपने जुल्फकार पकड़ी, आपने उसी तलवार से वो लाइन बना दी। वाह। फरमाया ये बन गई है, ये बन गई लाइन। दुनिया ने देखा। वाह वाह वाह। इसे किस लिए कहते हैं ना कि खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो ये कह रहा था वो नजूमी। हाँ जी। कह किसको रहा था? किसको कह रहा था? तुम्हारे हाथ में फतह की लाइन नहीं है। जो तकदीर बनाते खुद बनाते हैं। ओए होए वो अल्लाह ने वो मुकाम दिया। सदका पूरी दुनिया खा रही है। बेशक। जो पंचतन पाक के सदके हम जो है वो चल रहे हैं, कायनात जिनके सदके बना दी गई, उनसे कह रहा है कि तुम्हारे हाथ में फतह की अल्लाह तबारक व तआला ने वो आपको मुकाम दिया कि ये तकदीर और तदबीर एक हो जाती है। एक हो जाती है। जो बंदा तदबीर करता है वही अल्लाह तकदीर बना देता है। और ये लेसन ये मिला कि मोमिन कभी काहिनों के पास नहीं जाता। जो हाथ दिखाते फिरते हैं मैं बाहर जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, मैं कामयाब नहीं। आप अल्लाह से जुड़ जाओ, मुस्तफा से जुड़ जाओ और शेर खुदा से जुड़ जाओ। आप भी अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से अपनी तकदीर खुद बनाने वाले बन जाएंगे। सही सही। तो अहबाबे ज़ी वक़ा इस तरह के बेशुमार अल्लाह तबारक व तआला ने आपको मौक़े दिए कि आपकी तलवार इस तरह लहराती थी। फिर तारीख में आता है आप जब चढ़े उस गेट पर, और आप अंदाजा लगाइए कि किला है और इतना बड़ा उसका दरवाजा होता है, और आपने अपने दोनों हाथों की कुव्वत से उसको यूं पकड़ा और हिलाया कि उसकी चूल्हे हिल गई, और आपने इतना जबरदस्त हमला किया, एक ही हमले के साथ जोर के साथ दरवाजा नीचे गिराया और सहाबा दाखिल हुए और सबको सब को आपने ज़ेर कर लिया और आप फाते खैबर बनकर लौटे। अल्लाह की ताकत से, ये अल्लाह के दिए हुए जो है मुकाम से और मुस्तफ़ा की दुआ से, मुस्तफ़ा की नजर से, क्योंकि जिसको अल्लाह और उसका रसूल मुंतखब कर ले, जिसको चुन लिया जाए, वो दुनिया में नाकाम नहीं हो सकता। बिल्कुल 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 सच्ची बात है, बहुत खरी बात है। ये आप बात कर रहे हैं ना कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बहुत बड़ी हस्ती के उन्होंने अपना लुआबे दहन लगाया और वो आंख की जो है वो खत्म हो गया। मेरी आंख पर एक दाना निकला हुआ था, एक शदीद किस्म का दाना जो मेरी पूरी पर्सनालिटी को डैमेज कर रहा था। मैं अचानक से एक जो है वो घर का मैंने ऐसे दरवाजा खटकाया, मुझे कोई काम था, वहाँ किसी खातून से मुझे काम था। वहाँ एक साहब जो है वो बाहर आए, एक बुजुर्ग थे, उन्होंने मुझे कहा
کہ بیٹا یہ تو آپ کی آنکھ پہ جو دانا نکلا ہوا ہے یہ بہت مجھے جو ہے وہ اچھا نہیں لگ رہا, آپ اتنی خوبصورت شکل پر یہ دانا تو سارا پرسنالٹی خراب کر رہا ہے آپ کی. تو انہوں نے ایسے کر کے اپنا لعاب دہن جو ہے وہ میری آنکھ کے اوپر لگایا. مجھے نہیں پتا کہ ایک ہفتہ بھی نہیں گزرا, شاید 3 دن بھی نہیں گزرے تھے کہ وہ دانا میری آنکھ سے غائب ہو گیا. میں بڑے ڈاکٹرز کے پاس گئی, بڑے لوگوں کے پاس گئی, لیکن میرا وہ دانا ٹھیک نہیں ہو رہا تھا. لوگ کہتے تھے آپریٹ ہوگا, ڈاکٹرز کہتے تھے آپریٹ ہوگا تب جا کر یہ کلیئر ہوگا, اور میں بہت پریشان تھی کہ اب یہ کیا ہوگا. لیکن جب اللہ آپ کی مدد کرتا ہے تو پھر ایسے بھی مدد ہو جاتی ہے. یہ میرے ساتھ گزرا ہوا واقعہ ہے, میں آپ کو سچی بات بتا رہی ہوں. ماشاءاللہ. یہ وہ بات نہیں ہے کہ میں نے کوئی لگی لپٹی بات کی ہے. اور اس بات سے مجھے یہ بات یاد آ گئی کہ اللہ کے ولی آج بھی مختلف رنگ میں یہاں پہ موجود ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم انہیں پہچان لیں. اتنی اتنی بڑی ہستیاں کہ جن کے منہ سے جو نکلتا ہے وہ ہو جاتا ہے. یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے, پنجتن پاک کے لیے, جنہوں نے علی کے دامن کو نہیں چھوڑا, جنہوں نے رسول خدا کی جو ہے وہ تعلیمات کو جو ہے وہ رد نہیں کیا. یہ ہیں مسلمان, یہ ہیں وہ مومن جن کے لیے بشارت دی گئی کہ جنت ان پر جو ہے وہ واجب ہو گئی. ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں, نبی پاک کی امت ہے, ہم جتنے مرضی گناہ کر لیں جنت میں تو ہم نے جانا ہی ہے. بھائی جنت میں جانے کی گارنٹی مومن کی ہے, مسلمان کی نہیں ہے. کہ قرآن پاک کو پڑھ لیجئے, میں نے ترجمے سے 7 دفعہ قرآن پاک کو پڑھا ہے الحمدللہ, بچپن سے لے کے اب تک. اب تو بہت کم جو ہے وہ پڑھتی ہوں, لیکن پھر بھی الحمدللہ جو ہے وہ پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں, کیونکہ قرآن پاک کو سمجھنا ضروری ہے. تو اللہ نے مسلمان کا ذکر نہیں کیا, مومن کا ذکر کیا کہ مومن کے لیے جنت ہے. آپ تصدیق کر سکتے ہیں پروفیسر صاحب اس بات کی کہ ہم جو ہے وہ اس بات کو لے کے ایسے چلتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارے سارے گناہ معاف ہیں. گناہ کی سزا تو ملے گی, اور ہمیں جو ہے وہ بشارت دی گئی نبی پاک کی طرف سے بھی اور مولا علی کی طرف سے بھی کہ جو سچ پر ہے, جو حق پر ہے, اس کا راستہ کٹھن ضرور ہے, لیکن ایک دن اس کو اس کی منزل نے ضرور ملنا ہے, اور یہ ہونا ہی ہونا ہے. اور مولا علی کا قول ہے نا کہ اگر آپ نے کسی کو آزمانا ہے تو اس کے ساتھ کھانا کھا لیجئے, اگر کسی کو آزمانا ہے تو اس کے ساتھ سفر کر لیجئے. آزمائش کے بھی طریقے بتا دیے کہ اگر کسی شخص کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہو تو اس کے ساتھ سفر کر کے دیکھ لو, کھانا کھا کے دیکھ لو, کچھ وقت گزار کر دیکھ لو, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ شخص جو ہے وہ کس طرح کا ہے. سبحان اللہ کہ آج سے 1400 سال پہلے جو اقوال دیے گئے آج وہ ایز اٹ از ہمارے جو اس دنیا پر جو ہے وہ ایسے افیکٹ کر رہے ہیں. اور بتا دیا گیا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ جب جھوٹوں کی دنیا ہوگی, سچے لوگوں کی کوئی بات سننے والا نہیں ہوگا. وہی ہو رہا ہے. لوگ اونچی اونچی بلڈنگز بنائیں گے, آج ایسی اونچی اونچی بلڈنگز بن گئی ہیں, گھنٹوں کے راستے منٹوں میں سفر جو ہے وہ طے ہو جائیں گے. آج دیکھ لیجئے موٹر ویز بن گئی ہیں, آج جو ہے ہمارے پاس جو ہے وہ انڈر پاس بھی ہیں, اوور برج بھی ہیں, سب کچھ ہے. یہ کیا ہے؟ یہ وہ گھنٹوں کے فاصلے ہیں جو منٹوں میں طے ہو گئے ہیں. اس چیز کی بشارت پہلے ہی دے دی گئی کہ ایسا دور آئے گا, ایسے لوگ آئیں گے, یہ کریں گے, یہ کریں گے. آج ہم وہی سب کچھ کر رہے ہیں. ماں کی عزت نہیں ہے. دیکھ لیجئے ہم اپنے رشتوں کے ساتھ کتنا انصاف کر رہے ہیں, کیونکہ ہم نے اپنے اسلاف سے, اپنے اسلام سے کچھ سیکھا نہیں. پروفیسر صاحب آپ نے بھی سکھایا, علامہ حضرات نے بھی سکھایا, سب نے سکھایا, لیکن سیکھنے والے بھی تو ہوں. بے شک جی, بڑی اچھی بات آپ نے کی, اور یہ ہمیں جھنجھوڑا ہے. ہم حیث القوم اس طرف نہیں آنا چاہتے یا آ نہیں پا رہے کہ یہ دن تو ہم منا لیتے ہیں, لیکن اس سے ہم لرن نہیں کچھ کرتے. کیا سیکھ رہے ہیں آپ؟ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر مبارک سن رہے ہیں, ہم کر رہے ہیں, تو آئیے تہیہ کیجئے کہ جو کچھ ہم سیکھ رہے ہیں, جو ہم سن رہے ہیں, جو ہم پڑھ رہے ہیں, ہم ان جیسے تو نہیں بن سکتے. وہ تو اعلیٰ, وہ تو علی ہیں, وہ تو اعلیٰ ہیں, وہ بلند ہیں, مگر ہم ان کے نقوش قدم کو اختیار کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں. ہم ان کی مطابعت کر سکتے ہیں, ہم ان کی اتباع کر سکتے ہیں, ان کی پیروی کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ جب ہم ایسے ہیروز کو اپنا رول ماڈل بنائیں گے, ان کے خاکے, ان کے کردار کو ہمارے سلیبس میں شامل ہونا چاہیے جی. اور ماؤں کو چاہیے, بڑے لوگوں کو چاہیے سنڈے کو, کبھی چھٹی کو بیٹھ کر ان کے قصے بیان کیے جانے چاہیے. حقیقی کہانی, حقیقی بات. جو اگر ہم دوسرے کارٹون دکھاتے ہیں جو بنی بنائیاں انسانوں کی بنائیاں کہانیاں ہیں, نہ اس کا سر ہوتا نہ پیر ہوتا ہے, یہ وہ عظیم شخصیات ہیں جو سچی بھی ہیں, سچی بھی ہیں, بالکل کھری بھی ہیں, اور جن کے پڑھنے سے بھی ایمان کو جلا نصیب ہوتی ہے, جن کو سننے سے بھی ایمان کو جلا نصیب ہوتی ہے,
اور طور طریقے بدلتے ہیں, کریکٹر بدلتے ہیں, سیرت سازی ہوتی ہے, کریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے, تربیت کے مواقع ملتے ہیں. آج ہمارا معاشرہ دیکھیں کس قدر بے-روی کی طرف گامزن ہے. منفی سوچ نے کس طرح ہمارے معاشرے کو جو ہے وہ تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. ہم پازیٹیوٹی کی طرف آتے نہیں, نیگیٹیوٹی کی طرف ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم نے کچھ نہیں سیکھا. ہم ماننے والے ضرور ہیں لیکن ہم مانتے کسی کی نہیں ہیں. وہ مجھے یاد آ گیا کہ محترم اشفاق احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کی کتابیں بھی ہے اور میں نے سنا ہوا تھا لائیو, بزرگ رائٹر کہتے ہیں, بزرگ رائٹر. تو وہ فرماتے ہیں کہ ان سے کسی نے سوال کیا کہ مسلم اور مومن میں کیا فرق ہے. ابھی بھی آپ بات کر رہی تھیں. تو وہ فرماتے ہیں کہ میں سادہ سا میں نے جواب دیا کہ جو مجھے سمجھ آئی کہ مسلمان وہ ہوتا ہے جو اللہ کو مانتا ہے اور مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ کی مانتا ہے. بالکل, بے شک. آپ ہم حضرت مولا کائنات کو مولا تو مانتے ہیں مگر مولا علی کی مانتے نہیں ہیں. بالکل. آئیے نا, جو جس ڈگر پہ چل کر انہوں نے یہ مقام حاصل کیا کہ پہلے نمازی آپ اور پہلے صحابی آپ, انہوں نے تو نہیں سوال کیا کہ مجھ سے پہلے بھی کوئی ہے یا نہیں ہے. ان کی ولادت کعبہ میں ہوئی, شہادت مسجد میں ہوئی. سبحان اللہ. تو پوری زندگی نماز چھوڑی نہیں. اور کیسے کہ اپنے دشمن کو جو ہے وہ خود دعوت دے رہے ہیں کہ مجھے آ کر جو ہے وہ اللہ کے پاس جو ہے وہ بھیج دیا جائے. اور اس سچویشن میں کہ جب جو ہے وہ گھر والے کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں اور پانی بھی پلا رہے ہیں. اللہ اللہ اللہ, کون کر سکتا ہے؟ کون کر سکتا ہے؟ تو یہ ہے وہ بلند کردار جو آپ نے قرآن و حدیث پر عمل کر کے دکھا دیا. ہم تو 1% بھی نہیں, ہمیں پتا ہو یہ ہمارا دشمن ہے, ہم تو کہیں کہ ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں. یہ ہمارا دشمن ہے, ہم اس کو جو ہے وہ وہاں لے جا کے ماریں گے جہاں اس کو پانی نہیں ملے گا. ہمیں یہ بندہ یہاں چلے, دشمن تو دور کی بات, یہاں ہمیں کوئی بندہ پسند نہ ہو تو ہم اس کی ایسی جو ہے وہ ٹانگیں کھینچنا سٹارٹ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے وہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی سوچتے ہوں گے کہ یار یہ بندہ جو ہے وہ کس طرح کی جو ہے وہ پلاننگز ہو رہی ہیں. ایسی پلاننگز کرتے ہیں, خطرناک قسم کے کھیل کھیلتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ دوسرے کو تکلیف پہنچتی ہے. کسی کو اوپر جاتے دیکھ لیتے ہیں, کسی کو عروج مل رہا ہوتا ہے اس کو زوال کی طرف لانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ نہ کسی کو گرائے ورنہ بندہ کسی کو معاف کرنے والا نہیں ہے. وہ روایات میں آتا ہے نا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے بعد واپس تشریف لا رہے تھے, 17 یا 18 ذی الحج کا دن تھا, رستے میں آپ نے پڑاؤ کیا اور آپ نے حضرت مولا کائنات کا ہاتھ تھاما اور صحابہ کی مجلس کے سامنے اعلان فرمایا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا. سبحان اللہ. جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. جب آپ نے یہ ٹائٹل دیا مولا کا تو سب سے پہلے ابو بکر صدیق آگے بڑھے اور فرمایا اے علی بھائی آپ کو مبارکباد ہو. سبحان اللہ. یعنی اللہ کے نبی نے خطاب دیا مولا کا تو حضرت ابو بکر صدیق نے مبارکباد پیش کی. حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ اے علی آپ میرے دنیا کے بھی مولا ہیں اور آخرت کے بھی مولا ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو یہ دیکھیے یہ صحابہ کے درمیان محبت تھی, مودت تھی, پیار تھا. کہتے ہیں نا کہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی باغ میں تشریف لے گئے تو آپ کے سامنے کھجوروں کا گچھا رکھا گیا اور حضرت علی بھی بیٹھے ہیں, حضرت عمر فاروق, حضرت ابو بکر صدیق بھی تشریف فرما ہیں. تو سب تناول کر فرما رہے ہیں کھجوریں اور سب نا کھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت علی کے سامنے رکھ رہے تھے گٹلیاں. اچھا. اور حضرت عمر فاروق بھی حضرت ابو بکر صدیق بھی سامنے رکھ رہے ہیں, ڈھیر لگا رہے ہیں. یعنی اس طرف مولا کائنات بیٹھے ہیں تو وہ گٹلیاں ان کے سامنے رکھ رہے ہیں جی. تو بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزاحن فرمایا کہ جب ختم ہو گئی ساری کھجوریں تو فرمایا علی اچھا یہ ساری کھجوریں آپ اکیلے ہی کھا گئے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جی آقا اگر یہ ساری میں نے کھا لی, میری کھائی ہوئی گٹلیاں تو یہاں پڑی ہیں تو آپ لوگوں کی گٹلیاں کہاں ہیں؟ آپ لوگ گٹلی سمیت ہی کھا گئے. یعنی یہ مزاح تھا, پیار تھا, محبت تھی. تو یہ صحابہ ایسا نہیں تھا کہ ایک ادب کا مقام اس لیول پہ ہو کہ جو ہے وہ ایک دوسرے سے بات کرنا بھی مشکل ہو. یہاں تو اکثر اوقات جو ہے وہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ادب کے اتنے لیول پہ پہنچ جاتے ہیں کہ وہ دوسرے بندے کو یہ موقع نہیں دیتے کہ اگلا بندہ جو ہے وہ آپ سے پیار محبت سے یا احتراماً یا بغیر ڈرے بات کر لے. ڈرتے ہیں لوگ ایک دوسرے سے بات کرتے ہوئے کہ یہ فلاں بندہ ہمیں جھڑک نہ دے, فلاں بندہ ہمیں ایسا نہ کہہ دے. اور بڑی بڑی پرسنالٹیز کو میں نے دیکھا ہے جن کے بڑے بڑے نام ہیں, وہ دہشت پھیلاتے ہیں کہ دوسرا بندہ ہم تک پہنچ نہ سکے. ایسا تو میرے نبی نے نہیں سکھایا. بالکل ایسا نہیں ہے. اور میں ینگسٹر سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ فرینکنیس ہونی چاہیے بڑوں میں, پیرنٹس کے ساتھ, اساتذہ کے ساتھ, بڑوں کے ساتھ, مگر ود ان لمٹس. لمٹس میں رہ کر
आप फ्रैंक हों, प्यार, अपनी बातें शेयर करो, मगर जहां पे अदब का दायरा है, जहां लिमिट्स हैं, हुदूद हैं, डोंट क्रॉस द लिमिट्स। ये मदर है, ये फादर है, ये अंकल है, ये मामू है, चचा है, चच्ची है, तो ये जो रिश्तेदारियों का जो एहतराम है, जो अदब है, जो असाज़ा का अदब होता है, उसको क्रॉस नहीं करना। बाकी आप हर क्वेश्चन कर सकते हैं, आप मजाक करें विद इन लिमिट्स। जहां लिमिट क्रॉस करनी है, अपने आप को आपने थाम लेना है, रोक लेना है, आगे नहीं बढ़ना। बाकी अदब के दायरे में आप जो है वो सब कुछ कर सकते हैं। अब हमने नेगेटिविटी को फैला दिया ना प्रोफेसर साहब, नेगेटिविटी को फैलाया किस तरह के हमने अपने रिश्तों के मुख्तलिफ नाम रख लिए कि ये फुप्पी है तो फुप्पी हमेशा घर में फसाद ही डलवाएगी, ये खाला है तो खाला ने हमेशा जो है वो घर तोड़ने की बात ही करनी है। भाई वो भी तो खालाएं हैं जो अपने जो है वो भांजे भतीजों को जो है वो प्यार मोहब्बत से जो है वो पाल रही हैं, वो भी तो फुप्पियां हैं जो अपनी जिंदगी को जो है वो एक तरफ करके जो है वो अपने भाई के बच्चों के लिए जो है वो अपनी जिंदगियां वक्फ कर देती हैं। हम ये पहलू क्यों नहीं देखते? बिल्कुल जी, जैसे रिवायत में आता है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चच्ची जान यानी हज़रत मौलाए कायनात की वालिदा माजिदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फातिमा बिनते असद का इंतकाल हुआ, तो रिवायत में आता है जनाजा किया और खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में उतर गए पहले, यानी चारपाई पड़ी है और आप पहले खुद जाकर कब्र में लेट जाते हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और पढ़ते हैं। और फिर आपने फरमाया अपने गुलाम से कि जाइए और मेरा जुब्बा लेकर के आइए, सही सही, जुब्बा लेकर के आइए, और आप वो पहनाते हैं। सुभान फिर खुद बड़े एहतराम, जिसे एक बेटा अपने माँ की मैयत का एहतराम कर रहा होता है, एहतराम के साथ जो है तो मौलाए कायनात भी खड़े हैं और बाकी जो आपके रिलेटिव्स थे, तो उनके तजहीज में, तकफीन में खुद आप उतर कर इन्वॉल्व होकर जो है वो कर रहे हैं। किसी ने क्वेश्चन कर लिया, हुजूर आप इतना क्यों? चची हैं वो। फरमाया कि ये मेरी वालदा तो फौत हो गई थी जब मेरी उम्र मुबारक अभी 6 साल थी, बचपन में था मेरा, वालिद मेरे थे नहीं, तो मुझे बेटों की तरह पाला है। ये रिश्ते में मेरी चच्ची हैं, हकीकत में मेरी वालिदा है। ये अली की सिर्फ वालिदा नहीं, ये मेरी भी वालिदा है। तो देखिए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बयान फरमाया है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया अम्मु सिन वो अबी ही, फरमाया कि जो चच्चा होता है वो वालिद की जगह होता है। अगर वालिद का साया उठ जाए तो फरमाया जो चच्चा है वो बाप होता है। अब भतीजे को चाहिए कि चच्चा का एहतराम करे, चच्चा भी और बाप समझकर, चच्चा भी तो बाप बनकर उसके साथ चले ना, दोनों तरफ से, चच्चा भी बाप बन जाए शफकत के लिहाज से। उसका भाई इस दुनिया से चला गया, उसका बच्चा जो है वो है, उसको शफकत की जरूरत है। जैसे अबू तालिब ने किया, बिल्कुल किया, बाप बन के दिखाया, फिर आपने फरमाया कि अल खालतु बिमंजिलति और कमा खाल, फरमाया खाला माँ की जगह होती है, माँ की जगह होती है, सही बात है। अब खाला को भी चाहिए कि वो माँ बन के देखे, और भांजों को चाहिए कि माँ अपनी खाला का, ये हम पंजाबी में कहते हैं ना मासी, कहते हैं असल लफ्ज़ मासी, सही, माँ तो मदर हो गया ना, माँ और सी फासिल जैसा, कि माँ की तरह, ये बिल्कुल हदीस का तर्जुमा है। तो खाला इतना बड़ा रुतबा है। फिर फरमाया कि बड़ा भाई होता है, बड़ा, अल्लाह के नबी की हदीस है, बड़ा भाई भी बाप होता है, बिल्कुल, बड़ी बहन भी माँ की तरह होती है, बिल्कुल ऐसे। तो ये रिश्तों का तकद्दुस हम भूल गए हैं, और ये सहाबा ने दिखा दिया है। आज हम जो है वो दौलत के पीछे भाग रहे हैं। मेरे छोटे भाई के पास इतना पैसा है तो मैं उससे जो है वो किस तरह निकलवाऊं, मेरी प्लानिंग ये है। मैंने ये नहीं देखना कि वो बेचारा किस कंडीशन में है, किन हालात में है, मैं उसके लिए क्या कर सकता हूँ। एक दौलत की खातिर हम अपने रिश्तों को इस तरह पामाल कर रहे हैं। 3-3 मरले के मकान, 1.5 मरले के मकान के पीछे जो है वो लोग मौत के घाट उतार रहे हैं अपने रिश्तेदारों को। यहाँ तक किससे चल गए हैं? हम क्यों नहीं, हमने क्यों अपनी जो है वो लायबिलिटीज इतनी ज्यादा कर ली हैं? हम क्यों इतने ब्रांड कॉन्शियस हो गए हैं? हमें क्यों जो है वो जायदादों की फिक्र खाई चली जाती है? अल्लाह ने तो ये नहीं सिखाया, नबी ने तो ये पैगाम नहीं दिया, मौला अली अलैहिस्सलाम का तो जो है वो ये कहना नहीं था कि हम ऐसा करें। तो जिन पंतन पाक का सदका हम खा रहे हैं उनके तो घराने में कुछ था ही नहीं, और आज हम सादगी को छोड़ के जो है वो बड़े बड़े महलों की ख्वाहिश जो है वो हमें दहशतगर्द बना रही है। बड़े बड़े महलों में रहने वाले की ख्वाहिश जो है वो हमें यहाँ पर जो है चोरियां, डकैतियां और वारदातें करने पे मजबूर कर रही है। हम किस सिमत में जा रहे हैं? कौन समझा नहीं पाया, कौन नहीं समझा पाया, कौन कसूरवार है? मैं जी समझता हूँ कि इसमें एक तो ये बात कि हम दौरे ज़वाल में हैं,
اور دور زوال میں قوموں پہ ایسے وقت آتے ہیں، کہیں کہیں پہ روشنی کے دیے باقی ہیں، اکثر بجھ چکے ہیں، اور یہ قوموں کی تقدیریں ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے. بالکل ایسے ہے. ہم وی آر دا رسپانسبل. اقبال کہتا ہے نا، ہم شکوہ کہتے ہیں یہ اللہ کا کرنا ایسا نہیں ہے. اقبال کہتا ہے ابس ہے شکوائے تقدیر یزداں، تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں. ہم یہی کہتے ہیں ہماری تقدیر میں ایسے ہے نہیں. اللہ تو کہتا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، اے مومنو تم ہی غالب ہو اگر تم سچے مومن بن جاؤ. بالکل صحیح بات ہے. اگر ہم علم کو، نالج کو مسلمان کر لیں گے جی تو انشاءاللہ پھر یہی اسلام، یہی علم ہمیں اسی راستے پہ لے جائے گا جو قرآن میں ہمیں ہدایت دے رہا ہے. بالکل بالکل صحیح. پروفیسر صاحب بہت شکریہ آپ کا. شکریہ. مولا علی علیہ السلام کی جشن ولادت کے حوالے سے آج کا ہمارا یہ جو پروگرام چل رہا ہے، جس میں آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ نے بہت بہترین بات کی، اور ہم جو ہے اچھی بات سمجھانے میں لوگوں کو کامیاب بھی ہوئے. اللہ تعالیٰ اس نیکی کو قبول بھی کرے اور لوگ بھی اس کو پسند کریں، کیونکہ اچھی بات ذرا بہت کم لوگوں کو، صرف اچھے لوگوں کو اچھی لگتی ہے. تو اس وجہ سے اللہ کرے کہ یہ بات اور یہ پیغام جو ہے وہ سب لوگوں تک جو ہے وہ پہنچے. یہاں پہ میں بریک لوں گی، آپ سے اجازت لوں گی، لیکن ابھی ہمیں دوسری نشست میں جو ہے وہ جوائن کریں گے. ہمارے نعت خواں ہیں یہاں پر جو ہے وہ کلام پڑھنے کے لیے، مولا علی علیہ السلام کی منقبت پڑھنے کے لیے جو ہے وہ تشریف لائے ہیں، تو ان سے میں آپ کا تعارف کرواؤں گی، لیکن بریک کے بعد. بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کا. ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو کوہ نور ایٹ 9 میں. آپ کے ساتھ آپ کی میزبان ڈاکٹر نبیہہ علی خان. اور جیسے کہ میں نے بریک سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اب ہمیں جو جوائن کر رہے ہیں وہ نعت خواں ہیں ماشاءاللہ، اور ان کا نام ہے محمد اعجاز قمر سہروردی، جو کہ اپنی ایک اکیڈمی بھی چلاتے ہیں نعت خوانی کی. بچے ان سے جو ہے وہ تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں، خود بھی بہت اچھے جو ہے وہ نعت خواں ہیں. بہت سے چینلز پہ آپ ان کی آواز کو جو ہے وہ سنتے ہیں، اس لیے آج ہم نے ان کو مولا علی علیہ السلام کی جشن ولادت کے حوالے سے منقبت پڑھنے کے لیے یہاں پر جو ہے وہ دعوت دی ہے. تو اجاز صاحب بہت شکریہ آپ کا. اعجاز قمر سہروردی صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو آپ کو جشن ولادت علی مبارک ہو. جی اور یہ بہت بڑا ہمارے لیے جو ہے پروگرام بھی ہے، بہت بڑا دن بھی ہے، اور میں چاہوں گی کہ آپ منقبت جو ہے وہ ضرور پیش کریں. جی ضرور. پہلے تو پوری ٹیم کا شکریہ، آپ نے محبت فرمائی اور اتنے بڑے پروگرام میں مجھے انوائٹ کیا. میں مولا علی سرکار کی منقبت کچھ اس طرح سے کہوں گا کہ علی کو کوئی بھی کہیں سے بھی پکار سکتا ہے. بے شک بے شک. علی کو کوئی بھی کہیں سے بھی پکار سکتا ہے. علی سب کا مقدر سنوار سکتا ہے. حق ہے. ان منکروں سے کہہ دو کہ دور ہٹ جائیں، علی لحد سے بھی نکل کر مار سکتا ہے. بے شک بے شک. میں ایک منقبت بہت پیاری اعظم چشتی صاحب کی لکھا ہوا کلام میں پیش کرتا ہوں. جی. اہل وفا کی آنکھ کا تارا علی علی اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا رحمت نے لے لیا ہے مجھے اپنے نور میں. رحمت نے لے لیا ہے مجھے آغوش نور میں.
میں نے کبھی جو رو کے سبحان اللہ، پکارا علی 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 سبحان اللہ، میں نے کبھی جو رو کے پکارا علی علی پکارا علی علی سبحان اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی سبحان اللہ، کعبے کے بت گرائے نہیں اپنے ہاتھ سے کعبے کے بت گرائے نہیں اپنے ہاتھ سے حضرت نے مسکرا کے پکارا علی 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 حضرت نے مسکرا کے پکارا علی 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 اہل نظر آنکھ کا تارا علی علی سبحان اللہ سبحان اللہ، اور اعظم چشتی صاحب لکھتے ہیں اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے بہت بڑا شعر ہے، بہت بڑا شعر ہے، سبحان اللہ، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے واہ واہ واہ، ہم ہیں علی کے اور سبحان اللہ، ہمارا علی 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 بے شک بے شک، ہم ہیں علی کے اور ہمارا، علی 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 اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہی آپ نے جو ہے وہ دل سے پڑھا اور بہت خوبصورت انداز سے آپ نے جو ہے وہ علی کی یہ منقبت پڑھی، مولا علی علیہ السلام، بہت بڑی ہستی، بہت بڑا نام، اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اور بہت شکریہ آپ کا محمد اجاز قمر سہروردی صاحب۔ اگر مولا علی کے حوالے سے چند اشعار آپ دو جو ہے وہ سنا دیجئے، اور ایک کلام کے جو مولا علی کا بڑا فیمس کلام ہے، تو میں چاہوں گی کہ دو اشعار جو ہے وہ اس کے جاتے جاتے ہو جائیں۔ سونا لگدا ہے علی والا، سونا لگدا ہے علی والا، کسے بھی میدان وچوں، کسے بھی میدان وچوں جا سن لے سن لے سن لے، او نہیں او بھجدا علی والا، نہیں او بھجدا علی والا۔ اور شعر سنیے گا، میں حلال علی دا پیارا میرا نانا کملی والا،
حسن عباس ویر نے میرے میں ہاں کرما والا سبحان اللہ سبحان اللہ میں ہاں کرما والا چڑھ کے موڈے آتے حسین بولے نانا انج سجدہ علی والا سبحان اللہ انج سجدہ علی والا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا. بہت شکریہ آپ کا, بہت خوبصورت اور میرا بڑا ہی پسندیدہ یہ کلام جس کے چند اشعار آپ نے جو سنائے. اور کسی میدان میں نہیں ہارتا علی والا, جس کی نسبت علی کے ساتھ ہو وہ کسی میدان میں نہیں ہار سکتا. یہ میرا ایمان ہے اور میرے جیسے تمام ان لوگوں کا ایمان ہے جو اس بات پہ ایمان رکھتے ہیں کہ یہ دنیا فانی ہے, ہم نے اوپر جانا ہے, حساب دینا ہے, تو اپنے آپ کو اسی حساب کے طور پہ حساب کتاب لگائیے کہ ہم نے کہاں کہاں غلط حساب کتاب لگا رکھے ہیں. جہاں صحیح حساب کتاب لگانا ہے وہاں پہ چلے آئیے تاکہ آپ جو ہے وہ اپنی زندگی کو آسان بنا سکیں. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ پروگرام میں جو ہے وہ ساتھ رہے, اور ہمارے جو نعت خواں بھائی ہمارے ساتھ رہے, آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے بہت اچھی جو ہے وہ ہمیں نعت سنائی, منقبت بھی سنائی. ناظرین, اسی کے ساتھ فیڈ بیک آپ کا بہت ضروری ہوتا ہے. آپ یہ پروگرام پسند کر رہے ہیں, میرے لیے یہ بہت بڑی بات ہے. جمعۃ المبارک کو میرا خاص پروگرام ہوتا ہے جو ہماری اصل کیفیت ہوتی ہے. یہ آپ دل کی اصل کیفیت جو ہے جمعۃ المبارک کو دیکھتے ہیں. عام روٹین میں ہمارے بہت سے جو ہے وہ ٹاپکس ہوتے ہیں جو ہم ڈسکس کرتے ہیں, تو آپ اسی طرح اپنی محبت اپنی چاہت ہمارے اس پروگرام کے ساتھ بنائے رکھیے. ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل صبح نئے آغاز, نئی بات, نئے انداز کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.